पॉजिटिव रहने के लिए मेहनत है, यही जिहाद में नफ्स है। यही टेस्ट है, इस दुनिया में यही टेस्ट है। पॉजिटिव रहने के लिए मेहनत है और नेगेटिव बंदा नेचुरली हो जाता है, ठीक है। बैठा बैठा नेगेटिव हो जाएगा, बैठा बैठा नेगेटिव ख्यालात शुरू कर देगा। हमारा दीन पॉजिटिव इमोशंस पे बहुत जोर देता है, पॉजिटिव रहने पे बहुत जोर देता है। बदगुमानी बदजनी ना करो, हुस्न ज़न दो, लोगों को जो है ना वो एक्सक्यूज। अल्लाह ताला जो है वो मेरी सिचुएशन को समझता है। अल्लाह ताला जो है वो अगर उसने मुझे जिंदा रखा हुआ है तो देयर इज़ अ लॉजिक बिहाइंड इट। कभी कभी चीज़ें आपके कंट्रोल से बाहर होती हैं, आपको एक्नॉलेज करके अल्लाह के हवाले करना चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा ये सोचेंगे ये भी बंदा मेरी वजह से, मेरी ही कोई गलती होगी कि ये मामला ख़राब हो रहा है, बच्चे भी मेरी वजह से, ये भी मेरी वजह से, वो भी मेरी वजह से, और इन सब को मैंने ठीक करना है, तो आप खुश नहीं रह सकते। कि जो इतने अच्छे अच्छे अमाल कर रहे होते हैं लेकिन उनकी लाइफ में ज़ीरो हैप्पीनेस है। व्हाई इज़ दैट? क्योंकि वो फील ही नहीं कर रहे, वो अमाल से एनर्जी नहीं ले रहे। और इसकी दो रीज़न्स मैंने आपको कहे। एक थोड़ी सी कल्चरल रीज़न ये है कि हमें सिखा दिया गया है कि इतना ज़्यादा अपने नफ्स को मार दो कि बस तुमने सोचना ही नहीं तुमने किया क्या है। और वो इस डर से नहीं फील कर रहे होते कि मेरे अंदर कहीं किबर ना आ जाए, ठीक है, कि मैं ये ना फील करने लगूँ मैंने तो बहुत बड़ा काम कर दिया। भैया आपने बहुत बड़ा काम किया है, ठीक है। अल्लाह नमाज आपने पढ़ी है, बड़ा अच्छा काम है, बहुत बड़ा काम है अल्लाह के सामने हाजिर होना। आज के दौर में नबी ने क्या फरमाया था, एक दौर आने वाला है कि जब तुम ऐसे लोग होंगे जो एक नेक अमल करेंगे या बुराई से बचेंगे, उनको 50 टाइम्स ज़्यादा रिवॉर्ड मिलेगा। तो सहाबा ने पूछा हमारे से इक्विवेलेंट, हमसे कंपैरिजन के मुताबिक 50 टाइम? तो नबी ने कहा यस। अब सोचे आज के दौर में एक बच्चा, एक यंगस्टर हराम से बच रहा है, ये कितनी खुशी की बात है। उसे तो खुश रहना चाहिए, वो हर वक्त स्ट्रेस में, उसके तो स्ट्रेसेस ही नहीं ख़त्म हो रहे, ठीक है ना। तो इसलिए ये हमारा ही फॉल्ट है कि हमें, आपने कोई चैरिटी की, आपको खुश होना चाहिए, आपका मूड बूस्ट होना चाहिए, आपने चैरिटी की है, ठीक है ना, उसको फील करें। आपने किसी की मदद की, आपको खुश होना चाहिए। इसलिए इसका हल ये है, माइंडफुल बंदा तब होता है जब उसे कुछ पता हो कि मैं कर क्या रहा हूँ। जब उसे पता ही नहीं मैं कर क्या रहा हूँ, उसके लिए वो माइंडलेस चीज़ें हैं, उसके लिए वो इरेशनल चीज़ें हैं, उसके लिए वो एक आदतन चीज़ें हैं, तो फिर वो कभी भी उनसे वो एनर्जी नहीं लेगा, ठीक है। इसलिए व्हाट कैन बी डन इज़ कि आप लोग को चाहिए कि हर 15 दिन बाद, महीने बाद कोई ऐसी सीरीज सुना करें। मैं आपको एक रिकमेंड भी कर देता हूँ, जिसने इंग्लिश में सुननी है उसके लिए एक सीरीज है फाइंडिंग प्लेजर इन सलाह। फाइंडिंग प्लेजर इन सलाह, ये उस्ताद बाजोड़ हैं, इनका नाम BAAJOUR बाजोड़ है, एंड ही इज़ अ सीरियन। बड़े हंसमुख, आप उनका लेक्चर सुन के आपका मूड अच्छा हो जाएगा, क्योंकि ही इज़ ऑलवेज स्माइलिंग और बड़े प्यार से बात करते हैं और नमाज की फजीलत, नमाज के फ़ायदे बताते हैं। आपका दिल खुश हो जाएगा कि यार मैं तो इतना अच्छा काम माशाल्लाह कर रहा हूँ, तो मुझे तो खुश रहना चाहिए ज़िंदगी में। अब देखें ना, एक बंदा वो अज़कार कर रहा है, सारे अज़कार कर रहा है, उसके बाद भी वो परेशान है, उसके बाद भी वो स्ट्रेसफुल है, फिर कसूर उसका है। अज़कार के नफ्सियाती फ़ायदे नहीं वो उठा रहा, ठीक है। अज़कार का एक एलिमेंट रूहानी है कि ठीक है आप तस्बीह कर रहे हैं, उसका रूहानी फ़ायदा हो जाएगा, आपको शैतान से अल्लाह बचा लेगा और जो भी है। एक उसका नफ्सियाती फ़ायदा है कि आप फील तो करें आप क्या कह रहे हैं, आप फील तो करें आप क्या पढ़ रहे हैं, हाँ फील तो करें। देखें, एक बंदा इल्म हासिल करना शुरू हो गया, अल्लाह के नबी ने फरमाया जिसके साथ अल्लाह खैर का इरादा करता है उसको दीन की समझ अता। अब ये खुश होने वाली बात है। अब आप इस पे भी खुश ना हो, ठीक है, अब आप इसको भी फील ना करें, तो ये फिर कसूर हमारा है। और यही हमारी क्लास का टॉपिक है कि इमोशंस को फील करना पड़ता है। नेगेटिव इंसान नेचुरल है, नेगेटिविटी में ज़ीरो मेहनत है। आप बैठे होंगे बिल्कुल फारिग, नेगेटिव होके उठेंगे, पक्की बात है, ठीक है। पॉजिटिव रहने के लिए मेहनत है, यही जिहाद में नफ्स है। यही टेस्ट है, इस दुनिया में यही टेस्ट है। पॉजिटिव रहने के लिए मेहनत है और नेगेटिव बंदा नेचुरली हो जाता है, ठीक है। बैठा बैठा नेगेटिव हो जाएगा, बैठा बैठा नेगेटिव ख्यालात शुरू कर देगा, क्योंकि उसका सर्वाइवल मोड ऑन होगा। बैठे बैठे ब्रेन का एक पूरा नेटवर्क है वो ऑन हो जाता है। तो पॉजिटिव इमोशंस कल्टीवेट करने पड़ते हैं, एक्सट्रैक्ट करने पड़ते हैं। जैसे आप खाना खाते हैं अच्छा, तो आपकी बॉडी बड़ी मेहनत करके उस खाने में से पॉजिटिव न्यूट्रिएंट्स एक्सट्रैक्ट करती है, क्या ख्याल है? ऐसे ही
جیسے آپ گاجر کھائیں گے, آپ ویجیٹیبلس کھائیں گے, ایپل کھائیں گے, اس میں سے وائٹامن اے, وائٹامن سی, اس طرح کی چیزیں باڈی ایکسٹریکٹ کرتی ہے, پھر اس کو فائدہ ہوتا ہے. اسی طرح اپنے پازیٹیو سچویشن سے وہ پازیٹیو ایموشنز ایکسٹریکٹ کرنے ہیں, ان کو ایکسٹریکٹ بھی کرنے ہیں, پھر کلٹیویٹ بھی کرنا ہے, اس کو گرو بھی کرنا ہے. جیسے گارڈننگ ہوتی ہے, گارڈننگ میں آپ خیال رکھتے ہیں, پودے کا خیال رکھتے ہیں, تو آپ ایک پازیٹیو ایموشن اب بلڈ ہو گیا, اس کا خیال رکھنا چاہیے. اس کا خیال کیسے رکھنا چاہیے کہ اب اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے نیگیٹو انرجی سے, نیگیٹو لوگوں سے, جتنا کر سکتے ہیں, جتنا آپ کے بس میں ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ کو طریقہ آنا چاہیے ٹو ری بلڈ دیٹ پازیٹیو ایموشن. اگر وہ ختم ہو رہا ہے, جیسے آپ میں گریٹیٹیوڈ بلڈ ہو گیا ایک دن, اب آپ کو لگ رہا ہے وہ ختم ہو رہا ہے, تو نماز ہے گریٹیٹیوڈ بلڈ کرنے کے لیے. جب آپ سجدہ کریں گے گریٹیٹیوڈ واپس آ جائے گا, ٹھیک ہے. تو نماز کو اگر آپ سمجھ لیں تو یہ بہت خوبصورت طریقہ ہے پازیٹیو ایموشنز کو دوبارہ بلڈ کرنے کا, دوبارہ ریجووینیٹ کرنے کا, دوبارہ ان کو کلٹیویٹ کرنے کا, ٹھیک ہے. اسی طرح میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں کہ دیکھیں, میں نے آپ کو ایک ریڈ کیپ گرین کیپ سے ایک بات ثابت کی تھی کہ پازیٹیو ایموشنز ہمیشہ زیادہ یوزفل ہوتے ہیں, پازیٹیو سائڈ ہمیشہ زیادہ افیکٹو ہے. جیسے میں نے آپ کو مثال دی تھی کہ آپ کے پاس دو چوائسیز ہیں کہ ریڈ کیپ پہن لیں اور پرابلمز ایلیمینیٹ کرنے والے سپر ہیرو بن جائیں, یا گرین کیپ پہن لیں اور پازیٹیو چیزیں انسٹل کرنے والے سپر ہیرو بن جائیں. تو زیادہ اسٹرانگ سائڈ گرین کیپ ہے, ریڈ کی بھی ضرورت ہے, لیکن گرین کیپ زیادہ اسٹرانگ اس لیے کیونکہ جب آپ ہیلتھ پہ کام کریں گے تو النس خود بخود ایلیمینیٹ ہو جائے گی. لیکن اگر آپ النس کو ایلیمینیٹ کرنے کی طرف زیادہ توجہ دیں گے تو یس میں بھی النس ایلیمینیٹ ہو جائے گی, بٹ نیسیسریلی ہیلتھ نہیں آ جائے گی, آپ ایک نیوٹرل سیٹ پوائنٹ پہ آ جائیں گے, ٹھیک ہے. یعنی النس ایلیمینیٹ ہو جائے گی بٹ ہیلدی آپ نہیں ہو جائیں گے. اس لیے آلویز ریممبر پازیٹیو سائڈ ہمیشہ زیادہ حاوی ہوتی ہے. اسی لیے ہمارا دین پازیٹیو ایموشنز پہ بہت زور دیتا ہے, پازیٹیو رہنے پہ بہت زور دیتا ہے. بدگمانی, بد زنی نہ کرو, حسن زن دو, لوگوں کو جو ہے نا وہ ایکسکیوزز دو, پازیٹیو رہنے کی کوشش کرو, بیکاز یو ہیو ٹو پروٹیکٹ یور انرجی. یہ ہمارا دین اس کا ہمیں حکم دیتا ہے, ٹھیک ہے. تو میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں. دیکھیں, اب ایک بندہ کوئی گناہ چھوڑنا چاہ رہا ہے, ریسرچ بیسڈ بات ہے کہ سب سے اسٹرانگیسٹ پازیٹیو ایموشن لو ہے, لو کانکرز آل, ٹھیک ہے. اب ایک بندہ گناہ چھوڑنا چاہ رہا ہے, اس گناہ کو چھوڑنے کے لیے وہ نیگیٹو ایموشنز اپنے اوپر زیادہ حاوی کر رہا ہے, تو اس سے گناہ چھوٹنا مشکل ہو جائے گا. فار ایگزامپل گلٹ ایک نیگیٹو ایموشن ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ صرف گلٹی کرا رہے ہیں اپنے آپ کو گناہ چھوڑنے کے لیے, یا ڈسگسٹ گلٹ, یہ نیگیٹو ایموشنز ہیں, ٹھیک ہے. اسی طرح سیڈنس ایک نیگیٹو ایموشن. اب ایک بندے سے گناہ ہوا, وہ اتنا سیڈ ہو گیا کہ وہ سیڈنس اسے ہوپلیسنس کی طرف بھی لے گئی کہ کچھ نہیں ہو سکتا, میں یہ چھوڑ ہی نہیں سکتا, کچھ نہیں ہو سکتا, میں نے کئی بار کوشش کی ہے, اٹس اوور. اسی طرح وہ گلٹ میں بھی اتنا زیادہ آ گیا کہ بس اب اللہ تو مجھے چھوڑے گا ہی نہیں, ٹھیک ہے. یعنی اب تو میں گیا, اب تو میں گلٹ کی اتنی انتہا ہے کہ میں اللہ کو منہ بھی نہیں دکھا سکتا. اسی طرح اس نے ڈسگسٹ بھی اپنے اوپر حاوی کر لی بہت زیادہ. تو کیا ہوگا, اٹ ول ناٹ ہیلپ دیٹ پرسن ٹو کم آؤٹ, رادر وہ بندہ نمازیں بھی چھوڑنے لگ جائے گا, وہ بندہ دین پہ جتنا عمل کر رہا تھا اس سے بھی دور چلا جائے گا. کیوں؟ اس کو منافق فیل ہوگا, نفاق فیل ہوگا, جو کہ کبھی کبھی فیل ہونا چاہیے. لیکن اگر آپ نے نفاق کو حاوی کر لیا اپنے اوپر, تو آپ مجھے بتائیں آپ کو وہ چیز کیا ہیلپ کر رہی ہے, سوائے اس کے کہ وہ آپ کو اللہ سے اور ڈسٹینس کر رہی ہے. ایسے ہی, ٹھیک ہے. یعنی آپ اچھے خاصے لوگ ہیں نماز چھوڑ دیتے, اچھے خاصے لوگ ہیں دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں, اچھے خاصے لوگ ہیں کیونکہ نیگیٹو ایموشن وہ اپنے اوپر حاوی کر لیتے ہیں. اور برین جو ہے نا وہ بڑا انٹیلیجنٹ ہے, ہمارا جو سب کانشیس ہے اس کو ایکسکیوزز چاہیے ہوتے ہیں, اس کو پہلے ہی گناہ کرنے کے بہانے چاہیے. اب اس کو اور بہانے مل گئے کہ ہوپلیسنس بھی ہے, گلٹ بھی ہے, ڈسگسٹ بھی ہے, سیڈنس بھی ہے, تو بس اب ہو ہی کچھ نہیں سکتا. اب ایک تھوڑی سی آپ اپروچ چینج کریں. میں آپ کو پازیٹیو ایموشنس کی پاور بتاتا ہوں. کئی لوگوں کو الحمدللہ, بلکہ میں نے خود اپلائی کر کے دیکھا ہے, آپ اللہ کے لو کے بارے میں زیادہ سوچا کریں, بجائے کہ یہ کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے بات ہی نہیں کرے گا, اللہ تعالیٰ جو ہے اب تو میں بالکل ہی ڈسلوائلٹی کر دی اللہ سے, اب تو میں گیا, اب تو میں کھلے عام اللہ تعالیٰ کی بغاوت کر رہا ہوں.
آپ اس کو ریپلیس ذرا کر کے دیکھیں اس بات سے کہ اللہ تعالیٰ اسٹل لوز می، اللہ تعالیٰ اتنے چانسز دے رہا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ میری سچویشن کو سمجھتا ہے.